کہ نا بڑا بے نیاز ہے وہ، خدا کی قسم میرے نبی نے فرمایا اگر تمہیں رونا نہیں آتا تو کیا کیا کرو، رونے والا چہرہ بنایا کرو. اور یاد رکھو فرمایا جس کا آنسو اللہ، فرمایا تین قسم کی آنکھیں ہیں جن پر دوزخ کی آگ حرام ہے، اس میں سے ایک آنکھ وہ ہے فرمایا جس کی آنکھ سے اللہ کے خوف سے کوئی آنسو گر جائے اس آنکھ پر دوزخ کی آگ حرام ہو گئی. اللہ جو یہ سوچ کر توبہ کرے اور اس کی آنکھ سے آنسو خوف خدا سے آنسو بہ جائے، اللہ اللہ اللہ، قیامت والا دن ہوگا نا دوزخ کی آگ کو جو ٹھنڈا کرنے والا ہوگا نا، دوزخ کی آگ دوڑتی بھی آ رہی ہوگی تیزی سے، اور ایک پیالہ لے کے تو زور سے پانی اس کا پھینکا جائے گا تو آگ پیچھے چلی جائے گی. پوچھا یہ کون ہے، فرمایا میرے گناہگار امتیوں کے آنسو ہیں جو رویا کرتے تھے اللہ کی بارگاہ میں.